میرے پیارے بھائیوں، علماء نے یہ لکھا ہے کہ ہر آدمی آخرت کا مسافر ہے، میں بھی، آپ بھی، ہر آدمی. جیسے حج میں جانے والا وہ مسافر ہے مکے کی طرف، اور واپس آنے والا مسافر ہے ممبئی کی طرف. تو ایسے ہی دنیا میں ہر آدمی مسافر ہے، روز روز وہ اپنے سفر کو پورا کر رہا ہے. اور سفر کس طرف ہو رہا ہے؟ کہ اللہ کی طرف اور آخرت کی طرف. یہ بالکل حقیقت ہے، جب سے پیدا ہوا ہے اس وقت سے وہ چلتا ہے. وہ کدھر چل رہا ہے؟ اپنے آخرت کی طرف چل رہا ہے. تو یہ آخرت کا مسافر ہے، اور یہ بالکل حق ہے، حقیقت ہے، کوئی اس کا انکار نہیں کر سکتا. پھر جب اس کا اسٹیشن آ جائے گا تو وہ اتر جائے گا، آگے نہیں بڑھے گا، وہ پیچھے بھی نہیں رہے گا. یہ نہیں کہا کہ جس کا وقت مقرر ہے بس اس سے آگے بھی نہیں پیچھے بھی. اسی وقت مقرر پر وہ اپنی دنیا کی زندگی ختم کر کے آخرت میں اتر جائے گا. جب وہ آخرت کا مسافر ہے تو اللہ تعالیٰ نے اس کو آخرت بنانے کا سامان دیا ہے، تاکہ سفر میں بھی اس کے کام آوے اور پہنچنے کے بعد بھی کام آوے، دونوں. رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرماتے ہیں کہ دنیا تمہارے لیے اللہ نے پیدا کر دی ہے. ساری دنیا کس کے لیے پیدا کیا؟ تمہارے لیے. اللہ نے دنیا کو تمہارے لیے پیدا کیا ہے، اور تم کو آخرت کے لیے پیدا کیا ہے، یعنی چھوڑیں گے. ہاں، دنیا کو تمہارے لیے پیدا کر دیا تو اس کا کیا اثر ہوا؟ کہ دنیا کی کوئی چیز بھی آپ کی خدمت سے انکار نہیں کرے گی. کسی بھی چیز کو آپ استعمال کرو، کوئی چیز انکار نہیں کر. لوہے کو استعمال کرو، لکڑے کو استعمال کرو، ہوا کو، پانی کو، ہاتھی کو، گھوڑے کو، کوئی چیز انکار کرے گی؟ سمندر کو سمندر بھی نہیں، سمندر بھی انکار نہیں کرے گا. یہ سمندر کا سفر کریں گے، کرو. سمندر سے مچھلی نکالیں گے، نکالو. موتی نکالیں گے کہ نکالو. ہاں، لوگ سمندر میں سے موتی نکالتے ہیں، مچھلی نکالتے ہیں، سمندروں کا سفر کرتے ہیں، سمندروں کے راستے سے بڑے بڑے کاروبار ہوتے ہیں، بڑے بڑے کاروبار. سمندروں میں لوگ نوکری کرتے ہیں. ہاں، سمندر منع کرے؟ نہیں کر سکتا. کیوں؟ کہ اللہ نے دنیا کو تمہارے لیے پیدا کر دیا. اس کو تسخیر کہتے ہیں عربی میں، تسخیر. سخر لکم ما فی الارض جمیعا، کہ تمہارے لیے زمین کی تمام چیزوں کو تمہارے کام میں لگا دیا ہے. اب اٹھو فائدہ، لوگ نئے نئے فائدہ اٹھاتے ہیں. یہاں سے تیل نکلے گا، یہاں سے سونا نکلے گا، یہاں سے پتہ نہیں کیا نکلے گا، نکالتے ہیں، مالدار بنتے چلے جاتے ہیں. ہاں، مال نہیں کرتا اور کوئی چیز منع نہیں کر سکتی. میں نہیں کرتا ہوں، جیسے مزدور ہڑتال کرتے ہیں، کام نہیں کریں گے.
और करते हमने करने के काम तो कुछ नहीं कर सकता हड़ताल है क्योंकि हड़ताल है हम नहीं होगा सब एक हो गए लेकिन अल्लाह की कोई मखलूक हमारे काम से हड़ताल नहीं कर सकती अल्लाह ने उनको पाबंद किया हमारे काम के कि जो भी ये काम करे तो इसलिए फायदे उठा रहे लोग तरह तरह के फायदे वो सब उसका असर है तस्खीर का कि तुम्हारे काम में लगा दिया तो ये काम तो अल्लाह ताला कर चुका कि वो उसे तमाम चीजों को हमारे काम में लगा दिया तो हमारा काम क्या है हमारा काम ये नहीं है कि जो काम अल्लाह ने जो चीजें हमारे काम में लगाई हम उसी में फंस जाए ये हमारा काम नहीं है इसलिए हुजूर ने फरमाया कि दुनिया तुम्हारे लिए पैदा की गई है लेकिन तुम आखिरत के लिए पैदा हुए ये पैगाम है अल्लाह का नबी पैगंबर होते हैं पैगाम पहुंचाने वाले होते हैं तो ये पैगाम पहुंचाया कि दुनिया को तुम्हारे लिए पैदा किया और तुमको दुनिया के लिए पैदा किया ना तुम्हारी शान ऊंची है तुम्हें दुनिया के लिए नहीं पैदा किया है क्योंकि दुनिया तो अल्लाह की नजर में एक मच्छर के पंख के बराबर भी नहीं है उसको फना करने के लिए पैदा किया है दुनिया को फना करने के लिए पैदा किया है बाकी रखने के लिए नहीं पैदा किया बाकी रखने के लिए न तुमको यहां और न तुम्हारी दुनिया को दोनों के लिए फना तय है तो इसलिए कहा कि तुमको हमने आखिरत के लिए पैदा किया है ये पैगाम है अल्लाह का नबी के जबान से कि हर मुसलमान हर इंसान को अल्लाह ने उसकी आखिरत के लिए बनाया इसलिए वो आखिरत न बिगाड़े क्या न करे आखिरत न बिगाड़े नहीं तो बिगड़ी हुई आखिरत में रहेगा हाँ तो सुधरेगी नहीं वो जिसने अपनी आखिरत बिगाड़ी और आखिरत में पहुंच गया वो सुधरेगी नहीं वो बिगड़ी हुई आखिरत में रहेगा इसलिए हर आदमी अपनी आखिरत को सुधारे और अपने आखिरत को बनाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ मांगते थे अल्लाहुम्मा अस्लिह ली आखिरती अल्लती बिहा माआदी या अल्लाह मेरी आखिरत संवार दे क्यों कि वो तो मेरा असली ठिकाना है वहां से कहीं जाना नहीं है जैसे मुसाफिर घर आ गया अब घर से कहां जाएगा कुछ अपना जाएगा क्या अपना जाओ मेरा घर है जो कहीं गया है तो वापस यही आएगा इसने कहा कि अल्लाह मेरी आखिरत संवार दे क्यों कि वो तो मेरा ठिकाना है वो मेरा घर है इसलिए इस चीज को कभी आदमी न भूले कि मेरी आखिरत न बिगड़े कि फिर वो सुधरेगी नहीं क्योंकि मां के पेट से कोई अंधा आया तो वो बिना नहीं होता गूंगा आया तो वो बोलता नहीं होता कि वो बनने वही बनना बिगड़ना वही होता तो बन के आया वो बना हुआ रहा बिगड़ा हुआ रहा ऐसे दुनिया से गया अपने आखिरत बिगाड़ी है तो वो आखिरत रात को नहीं सुधारेगा अपने आखिरत वो ऐसी नहीं हदीसों में एक किस्सा आता है अबू हुजैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कबीला दोस्त के आदमी है उनका कबीला है तो अभी भी है तो पिछले दिनों में हज हुए थे तो वो लोग आए थे कबीला दोस्त वाले मुझे कहता वहां चलो अब हो रहा क्या 250 किलोमीटर है यहां से मैं तो उसकी परमिशन नहीं थी मक्का जिद्दा मदीना तीन चीजें होती थी पहले उनका मां पर तो वहां से परमिशन नहीं है ऐसे बुला नहीं सकते अगर 250 किलोमीटर है वही अब हो रहा का जगह है वही कहते वो कबीला दोस्त के
تو قبیلہ دمشق مسلمان ہوا، پھر ہجرت کر کے مدینے آئے. ہجرت کرنا فرض تھا تو ہجرت ہو گئی، ایک آدمی مسلم سے اس کا انتقال ہو گیا ہجرت کرنے کے بعد. تو قبیلے کے سردار تھے، اس نے ان کو خواب میں دیکھا کہ اس کی انگلیاں جو ہے سب کٹی ہوئی ہے. تو پوچھا کہ تم انگلیاں کیسے کٹی ہوئی ہے؟ کس حال میں؟ اچھی حالت میں اس کی انگلیاں کٹی ہوئی ہے. تو انگلیاں کیوں کٹی ہوئی ہے؟ یہ بات یہ ہے کہ جب ہم نے ہجرت کی تو اللہ تعالیٰ نے ہجرت کی وجہ سے ہماری مغفرت کر دی، لیکن میری انگلیوں میں کچھ درد تھا تو میں نے انگلیاں پوری کاٹ دی. جیسے خودکشی کرتے ہیں تو میں نے وہ انگلیاں پوری کاٹ دی. تو اللہ تعالیٰ صلی اللہ تم نے خود کاٹی ہے، اب اس کو ہم ٹھیک نہیں کریں گے. اس لیے میری انگلیاں میں یہ مثال حدیثوں میں ہے. جب وہ خواب سے بیدار ہوئے تو انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ ایسا ہوا، میں نے ایسا خواب دیکھا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے حق میں دعا مانگی. بعد میں کیا ہوا وہ روایتوں میں نہیں ہے. اس کے حق میں دعا مانگی، انہوں نے کہا کہ وہ اس پریشان نہیں، مشکا چلی بھی حدیث ہے. تو دونوں کے لیے دعا مانگی تھی، اللہ ان کو یہ بھی ٹھیک کر دے اس کو، کیونکہ نبی کی دعا تو کم کریں گے، لیکن بعد میں ذکر نہیں ہے اس کا کہ آخر میں کیا ہوا، لیکن یہ ہوا. تو یہ میں نے اس پر مثال دے دی کہ جو بگاڑے گا کوئی چیز تو وہ بگڑی ہوئی رہے گی. اسی جان میں لوگوں کا کاٹ دیا کہ بہت تکلیف ہے تو کاٹ دیا. تو آدمی کو اپنی جان پر اس کا استعمال کرنے کا حق نہیں ہے کہ کوئی چیز کاٹ دے، خودکشی کر لے، اس کا حق نہیں ہے. یہ امانت ہے زندگی، اسے جو بگاڑے گا تو بگڑا ہوا رہے گا. اللہ یہ کہ اللہ اس کو معاف کر دے تو دوسری بات ہے. اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آخرت کے بارے میں یہ دعا مانگی کہ اللہ میری آخرت سنوار دے. کیوں کہ وہ تو میری اصلی جگہ ہے، پھر وہاں سے کہیں جانا ہی نہیں ہے. بگڑا ہوا تو بگاڑ میں رہیں گے، وہ صحیح ہوگا تو پھر صحیح میں رہیں گے. اس لیے یہ بات ہمیشہ یاد رکھنے کی ہے کہ ہر آدمی اپنی دنیا سے اپنی آخرت بنا لے. دنیا سے دنیا نہ بنا لے. ہاں، جو ضرورت ہے وہ تو کرنی پڑے گی، کھانا ہے، پینا ہے، مکان ہے، شادی ہے، یہ تو ضروریات ہے، وہ تو کرنی پڑے گی. کیونکہ یہ کرے گا تو دین میں مدد ملے گی. تو بھوکا ہے، پیاسا ہے، ننگا ہے، گھر نہیں ہے، تو کیا کرے گا؟ وہ عبادت کرے گا؟ ایسے نہیں ہے. اللہ نے ضرورتیں پیدا کی ہیں، وہ ضرورتیں پوری کرنی ہے. ضرورتیں اس لیے پوری کرنی ہے تاکہ وہ دین کے کام میں مددگار بنے. جیسے رمضان ہے، رمضان میں شہری کھانا سنت ہے، کیونکہ شہری کھانے سے روزے میں مدد ملتی ہے. بعض لوگوں کو روزے میں کام کرنا پڑتا ہے. اب تو لوگ خوشحال ہو گئے تو کھا کے سو جاتے. ہاں، لیکن کسی زمانے میں لوگ روزے کے ساتھ مزدوری کرتے تھے، یہ تو میں نے بھی دیکھا ہے. گیہوں آئے ہیں کھری میں، تو اس کو بناتے ہیں روزے کے ساتھ. کھیتی کا سارا کام روزے کے ساتھ کرتے تھے لوگ، لمبے لمبے ایسے ہی دن ہوتے تھے. یہ تو شہری اسے کھاتے ہیں تاکہ روزے میں مدد ملے، مطلب ویوٹ ہو جائے. 24 گھنٹے کے بعد کھائے تو شریعت نے شہری رکھی کہ کھا لو، اپنے روزے میں مدد لو تاکہ تمہارا روزہ صحیح ہو جائے. روزہ فرض ہے، فرض کی حفاظت کرنا فرض ہے. تو دنیا جو ہے وہ دین کے لیے مددگار بنے. یہ نہیں کہ دین کے کام میں وہ رکاوٹ بنے.
کہ اپنی دنیا کی وجہ سے نمازی نہ پڑھے یا پڑھے تو سستی والی پڑھے, اس میں مشغول ہے وہی دھن ہے, تو اس کے لیے تو نہیں ہے. کیوں کہ ہم تو آخرت کے لیے پیدا کیے گئے ہیں. آخرت کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہم کو اپنے احکام دیے, احکام پورے کرو گے آخرت بنے گی, احکام پورے کرو گے ایمان. سب سے پہلے ایمان کا حکم ہے, سب سے پہلے ایمان کا حکم کہ ایمان لاؤ اللہ کے ایک ہونے پر, اللہ کے معبود برات ہونے پر, نبی کے نبی ہونے پر, جنت کے جنت ہونے پر ایمان لاؤ, دوزخ کے دوزخ ہونے پر ایمان لاؤ. جی ہاں, یہ وہ چیزیں ہیں جس پر ایمان لانا ہے کہ اللہ برحق ہے, معبود آخرت برحق ہے, نبی برحق ہے, کتاب برحق ہے. پہلی چیز اتنا ایمان, ان چیزوں کو یقین کرو کہ یقینی چیزیں. پھر اس کے بعد اپنے جان مال کا استعمال صحیح ہو, کہ میری جان کہاں لگے, میرا مال کہاں لگے, کیونکہ جان مال اللہ کی امانت بھی ہے اور اللہ کی نعمت بھی ہے, دونوں ہیں. مال نعمت ہے, مال بڑی نعمت, اللہ تعالیٰ کی بڑی نعمت ہے مال, کیونکہ وہ زندگی کا بہترین سہارا ہے. مال کیا ہے کہ زندگی کا بہترین سہارا, نعمل معونہ, زندگی کا بہترین سہارا ہے مال. آدمی ضرورت پوری کرے گا, کسی کی خدمت کرے گا, خدا کی عبادت کرے گا, اپنی تکلیف مال سے دور کرے گا, بہت بڑا سہارا ہے مال. نعمل معونہ حدیث کریم میں کہ مال بہترین سہارا ہے زندگی کا, جس کے پاس مال نہیں ہوتا اس کو کتنی تکلیف ہوتی ہے. ہاں, محنت مزدوری کر کے مال کماتا ہے, پھر اپنی ضرورت پوری کرتا ہے. اگر محنت مزدوری نہیں ملی تو پریشانی ہے, یہ کوئی روزگار نہیں ہے. ہاں, تنگی ہے. تو مال کیا ہے کہ بہترین سہارا ہے زندگی کا, بہترین سہارا اس لیے ہے کہ دنیا کی ضرورت بھی پوری ہوگی اور اس سے آخرت بھی بنتی ہے اگر مال کا صحیح استعمال کرے تو. جی ہاں, تو مال اللہ تعالیٰ کی نعمت بھی ہے اور اللہ کی امانت بھی ہے. اس کو کہاں خرچ کیا تھا, کہاں سے کمایا تھا, قیامت میں اس کا سوال ہوگا. ایسے ہی زندگی کہاں گزاری, زمانے کس کام میں لگائی, یہ سب سوالات ہیں. تو یہ سوالات کا ہونا یہ دلیل ہے اس بات کی کہ یہ ہماری نہیں ہے, امانتیں ہیں. ہماری ہوتی تو ہم کو کون پوچھتا, اپنی چیز کے بارے میں کون پوچھے, تو کوئی نہیں پوچھ سکتا, ہماری ہے. لیکن ہماری نہیں ہے, امانت ہے. اس امانت میں کیا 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 یہ بتاؤ. اس لیے میرے دوستو, دنیا سے دین, دنیا میں دین اس لیے آیا ہے تاکہ ہر آدمی اپنی دنیا سے اپنی آخرت بنا رہے. یہ دعوت ہے اللہ کی, وقت گئی فیما اتاک اللہ الدار الآخرہ, اللہ نے تجھے جو دیا ہے اس سے اپنی آخرت بنا لے. بڑا مسئلہ ہے یہ کہ آخرت بنے, یہ کام ہو گیا پھر وہ تو بگڑے گا ہی نہیں, اور بگڑی ہے تو بنے گا ہی نہیں. ہاں, ایک آدمی کفر کے ساتھ گیا ہے, اچھا ختم, وہ کفر ہی میں رہے گا, کفر کی سزا میں ہی رہے گا. ایمان میں گیا ہے تو یہ رحمت میں ہی رہے گا, دوسری جگہ ہی نہیں ہے. ہاں, رحمت کے آثار اس کے اوپر ظاہر ہوں گے کہ اس کا چہرہ روشن ہوگا. کیوں, یہ رحمت میں جانے والے, ان کے چہرے کالے ہوں گے یہ عذاب میں جانے والے, یہ ہوگا. اس لیے بڑا مسئلہ یہ ہے, کیا بناوے آدمی, اپنی آخرت بناوے. آخرت بنانے کے لیے ایمان دیا ہے, لا الہ الا اللہ, ایمان کا کلمہ ہے, اللہ کے تعارف کا کلمہ ہے, اللہ کی پہچان کا کلمہ ہے. لا الہ الا اللہ, کوئی عبادت کے لائق نہیں سوائے اللہ کے, کوئی کام بنانے والا نہیں ہے سوائے اللہ کے, کوئی مشکل آسان کرنے والا نہیں ہے سوائے اللہ کے, کوئی حالات نہیں بنائے گا سوائے اللہ کے. ایک اللہ ہے جو حالات بنائے گا, ایک اللہ ہے جو حالات بگاڑے گا. دونوں طاقتیں اللہ میں, بنانے کی بگاڑنے کی.
کم کرنے کی زیادہ کرنے کی نفع کی نقصان کی عزت دینے کی ذلت تمام حالات اللہ کے قبضے میں کرنے میں یہ بات ہے کسی کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے اور اس کی دلیل کیا ہے کہ اس کی دلیل یہ ہے کہ کسی کی حیات اس کے قبضے میں نہیں کسی کی موت اس کے قبضے میں نہیں چوتھا کلمہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی و یمیت وہو علی کل شیء قدیر دعویٰ دلیل کے ساتھ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے کوئی کام بنانے والا نہیں سوائے اللہ اور اس وہ اکیلا ہے اس کا کوئی شریک نہیں ہے اسے کسی مددگار کی ضرورت نہیں ہے اکیلا ہے کوئی اس کا شریک نہیں نہ اس کی ذات میں نہ صفات میں اور اسی کا ملک ہے زمین آسمان کس کا ہے زمین آسمان اللہ کا ہے جو دعویٰ کرتا ہے وہ جھوٹ بولتا ہے ہمارا ملک ہے کہ اس کا کام ہے ہاں اس کا نہیں ہے کہ اللہ کا ہے کہ کیا دلیل ہے کہ اسے دہلی میں جو لوگ گئے تھے وہ بھی یہ کہتے تھے کہ ہمارا ملک ہے پھر وہ کہاں چلے گئے جھوٹ بولتے ہیں اس نے کہا کہ اسی کا ملک ہے وہی تعریف کے لائق ہے اور بڑی دلیل کیا ہے کہ وہ زندگی دیتا ہے وہی موت دیتا ہے جو کہ وہ بھی یہ بڑی بات کسی کے ہاتھ میں زندگی نہیں کسی کے ہاتھ میں موت نہیں چاہے کتنا بڑا حاکم ہو کتنا بڑا مالدار ہو کہ اس کی زندگی اس کے ہاتھ میں نہیں ہے اس کی موت اس کے ہاتھ میں نہیں جب چاہے اللہ اس کو موت دے یحیی و یمیت وہی زندگی دے گا وہی موت دے گا یہ بڑی دلیل ہے اللہ کی وحدانیت کی ایک ہونے کی کوئی موت نہیں دے سکتا اگر اللہ موت نہ دے تو وہ کوئی زندہ نہیں دکھ سکتا اگر اللہ زندہ نہ رکھے اس نے کہا کہ وہی زندگی دے گا وہی موت دے گا اور وہ ہر چیز پر قادر ہے یہ دعویٰ دلیل کے ساتھ تو ساری چیزیں اللہ کے قبضے میں ہیں حالات ہو اسباب ہو سب چیزیں اللہ سے اللہ کے گھر سے کچھ نہیں جب سب چیزیں اللہ سے ہیں تو پھر اللہ کے بنو اللہ کے بنو اللہ نے سب چیزیں تمہارے لیے پیدا کیے ہیں تم کو اللہ نے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا یہ سیدھا راستہ وانیا بدونی حاضہ صراط المستقیم وہ میری عبادت کر رہا ہوں یہ سیدھا راستہ ہے یہ کہا کہ اللہ نے سب چیزیں تمہارے لیے بنائی ہے تم کو اپنے اللہ نے اپنے کام کے لیے بنایا یہ دعوت ہے میرے دوستو اس کو بہت دھیان سے سمجھنی ہے یہ سب چیزیں ہمارے لیے اور ہم اللہ کے لیے ہاں ہمارا تعلق اللہ سے سب چیزوں کا تعلق ہم سے ہے ہمارا تعلق اگر ہم نے اللہ سے اپنا تعلق بگاڑا تو پھر یہ چیزیں ہمارا تعلق نہیں سنوارے گی اگر حاکم نے اللہ سے تعلق بگاڑا تو اس کے حکومت سے وہ کامیاب نہیں ہوگا مالدار نے اللہ سے اپنا تعلق بگاڑا تو اس کے مال سے وہ کامیاب نہیں ہوگا یہ مطلب ہے کلمے کا کہ اللہ سے معاملہ صحیح ہے کہ پھر ساری بات ٹھیک ہے سارے حالات ٹھیک ہو جائیں گے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے والوں سے ایک مرتبہ جمع ہو کر یہ بات فرمائی کہ دیکھو جو لوگ اپنا اور خدا کا معاملہ ٹھیک کر لیں گے تو اللہ ان کا اور دنیا والا معاملہ ٹھیک کر دے گا یہ بات صرف مدینہ والوں سے نہیں ہے سب سے کہ جو لوگ اللہ سے اپنا معاملہ صحیح کریں گے پھر دنیا والوں کا معاملہ اللہ ٹھیک کریں گے اور اللہ سے معاملہ بگاڑا ہے تو پھر دنیا کی کوئی چیز معاملہ صحیح نہیں کرے گی اس لیے اللہ کی قدرت جو ہے دو دھاری ہے ایسی ہے دو دھاری تلوار دو دھاری بھی ہوتی ہے خنجر دو دھاری بھی ہوتا ہے ادھر سے بھی کاٹے ادھر سے بھی کاٹے دو دھاری تو اللہ کی قدرت دو دھاری ہے نفع بھی پہنچاوے نقصان بھی پہنچاوے عزت بھی دے ذلیل بھی کرے بیمار بھی کرے تندرستی بھی کرے کامیاب بھی کرے ناکام بھی کرے دو دھاری قدرت کوئی چیز رکاوٹ نہیں ہو سکتی اللہ کے فیصلے میں حالات کو بنا بھی دے حالات کو بگاڑ بھی دے دو دھاری کسی سبب کا اللہ محتاج بغیر سبب کے سب کچھ کرے اور سارے اسباب میں اور اللہ نہ چاہے تو کچھ نہ بنے جی ہاں
خودداری قدرت ہے کامیاب کرنے کے لیے، ناکام کرنے کے لیے، عزت دینے کے لیے، ذلیل کرنے کے لیے، دونوں دھاری قدرت ہے. اس لیے آدمی اللہ سے ڈرے. اگر اللہ کو ناراض کیا تو قدرت دو دھاری ہے، دنیا دے کر بھی ذلیل کریں گے، دنیا بھی دیں گے اور ذلیل بھی کریں گے، دنیا بھی دیں گے اور ناکام بھی کریں گے. اس لیے جن لوگوں کو اللہ نے ناکام کیا ہے وہ سب دنیا والے تھے، ان کا دنیا تھی، مال بھی ہے، مرتبے بھی ہیں، زمین بھی ہے، ساری چیزیں، مگر اللہ نہیں ہے ان کے ساتھ. تو ان کو کہ نامراد بیان آیا ان کے نافرمانی کی وجہ سے، تو انہوں نے نافرمانی کی کہ بس وہ اپنے مراد کو نہیں پہنچے گا، اللہ اسے نامراد بنائے. اس کی مثال سب سے پہلے آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں کی ہوئی، آدم علیہ السلام کے دو اپنے بیٹے، ایک نافرمان رہا، ایک فرما بردار رہا. پہلا قصہ آدم کی اولاد کا، اللہ نے فرمایا کہ ان لوگوں کو آدم کے بیٹوں کا قصہ سناؤ. ایک بیٹا نافرمان بنا اور ایک بیٹا حکم پر رہا. پھر دو قرآن نے تو ذکر کیا وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنِ آدَمَ، کہ آدم کے دو بیٹوں کا حال لوگوں کو سنا. یہ سب اللہ کے بیٹے، آدم کے بیٹے ہیں. تو یہ قصہ تھا کہ آدم علیہ السلام و سلام کے اولاد میں نکاح کا طریقہ یہ تھا کہ بھائی اور بہن کا نکاح ہوتا تھا. جیسے ہمارے یہاں ایک دادا کے اولاد کے نکاح ہوتے ہیں، ایک باپ کے اولاد کے نکاح نہیں ہوتے. ایک دادا کے اولاد کے نکاح کرتی ہے پوتی اور پوتا، کرتے نہیں کرتے. ایک لڑکے کی لڑکی ہے، دوسرے کے لڑکے کا لڑکا ہے، تو یہ پوتی پوتا شادی کریں گے، یہ دونوں دادا ان کا ایک ہی ہے، تو یہ نکاح ہو جائے گا. لیکن ایک باپ کے دو بیٹ اب یہ نہیں کریں گے. ان کے شریعت میں اس کو جائز رکھا تھا کیونکہ دوسرا کوئی خاندان ہی نہیں تھا، یہی تھے. لیکن اس میں اتنا فرق رکھا تھا کہ جو بیٹ اولاد پیدا ہوتی تھی وہ جوڑوان پیدا ہوتی تھی، دو، ایک بیٹا ایک بیٹی، ایک بیٹا ایک بیٹی. اس پیٹ سے جو بیٹا پیدا ہوا ہے وہ اس پیٹ کی بیٹی سے شادی کرے گا، جو دونوں ایک پیٹ سے پیدا ہو وہ شادی نہیں کریں گے. جیسے ہم ایک ماں باپ سے جائیں وہ نہیں شادی. یہ اصول تھا، تو بتا یہ اصول ہے. ایک بیٹے نے کہا کہ نہیں، میں تو جس بیٹی کے ساتھ پیدا ہوا ہوں اسی سے نکاح کروں گا. یہ بات اس نے نہیں مانی، اس کو سمجھایا بھی گیا، اس کے لمبا قصہ ہے، مگر اس لیے تیار نہیں ہوا. تو حکم تھا نہیں کہ اس کو وہ بیٹی دی جائے. تو اب اس نے کہا کہ یہ بیٹی جو مجھے نہیں مل رہی ہے میرے بھائی کی وجہ سے نہیں مل رہی ہے، اس لیے اب اس کا تو علاج یہ ہے کہ میں بھائی کو ختم کروں تاکہ وہ بیٹی خالی ہو جائے، جب اس کو مار ڈالوں گا. تو اس نے اپنے بھائی کو قتل کر دیا، کہا کہ میں تجھے قتل کروں گا. اس نے کہا تو مجھے قتل کرے تو جانے، میں تجھے قتل نہیں کروں گا، مجھے اللہ کا ڈر ہے. یہ ایمان والا. تو اس نے اس کے نفس نے اس کو اس پر تیار کر دیا کہ مار ڈال، لڑکی خالی ہو جائے گی. یہی اصول ہے کہ لوگ اپنی دنیا بنانے کے لیے خدا کے حکموں کو توڑیں گے، ہاں حلال حرام نہیں دیکھیں گے، اپنی دنیا بنانی ہے. جیسے ایک میل لڑکی سے شادی کرنی ہے، یہ مثال قائم ہوئی. آئندہ بھی کہ آئندہ بھی لوگ ایسے کریں گے، اپنے بھائی کو مار کر کے اپنی دنیا بنانا چاہا. یہ اصول بتایا کہ جو اللہ کو نافرمانی کرے گا وہ اپنے مراد کو نہیں پہنچے گا. جب بھائی کو مار دیا وہ تو مار دیا. ہاں فائدہ یہ ہے کہ جب آدمی گناہ کرے گا تو پریشانی آئے گی، پکی بات ہے. پچھتاوا بھی ہوگا اور مراد بھی نہیں ملے گی. اس لیے فارسی کے دو لفظ ہیں، پریشانی پشیمانی،
پشیمانی کہتے ہیں بچتا بھی وہ کہ میں نے یہ کیوں کیا, یہ پشیمانی کہلاتی ہے کہ میں نے یہ کیوں کیا. اور یہ پریشانی نہیں کہ مراد نہیں ملے گی, دونوں چیزیں ہوتی ہیں, اس کو دونوں چیزیں دے گی, مار تو دیا. کہتے ہیں جب اسے مارا تو اسی وقت اس کا چہرہ اور پورا بدن کالا ہو گیا, تو یہ پشیمان ہو گیا کہ میں نے یہ کیا کیا. جب آدمی اللہ کو ناراض کرے گا پھر اللہ مدد نہیں کرے گا, یہ پکی بات ہے. کر تو لے گا اپنی حوث میں, اپنی حوث میں کر لے گا, لیکن جب کر گیا اب خدا مدد نہیں کرے گا, اب یہ پھنس جائے گا. میں بنگلور میں تھا تو ایک آدمی آیا, بہت بہت روئے بہت روئے, اللہ کیا ہوا. اس کے ساتھ ایک آدمی اور بھی تھا, یہ کیا ہے, یہ تو کچھ حالات ہیں, ہم کو تو بہت رحم آیا, مجھے کہ تم فلانے سے بات کرو وہ میری مدد کرے. میں نے کہا بھائی ہم تو تبلیغ میں ایسا نہیں کرتے, پیسوں کی باتیں نہیں کرتے. اتنی بعد میں اس نے بتایا جو ان کے ساتھ تھا کہ اس نے تو بھینسوں کا کاروبار کیا تھا اور اتنے لاکھ جو ہے لون اٹھائی ہے بینک سے, تو لون اٹھائی تو ایک دم کاروبار بڑھ گیا. اللہ بڑھاتے ہیں پہلے پھر چھوڑ دیتے ہیں, یہ کرتے ہیں. سودی کاروبار جتنے ہوتے میں نے دیکھے وہاں نیرول میں لیا, وہ جگہ بتاؤں پریشان ہوں کس چیز کا وجہ. میں نے کہا پھر کا گیا کس طرح کیا تھا, بینک سے لون اٹھائی ہے اب ادا کرنے کوئی شکل نہیں, وظیفہ. میں نے کہا کوئی وظیفہ کام نہیں دے گا, کوئی وظیفہ کام نہیں کرے گا. ہاں کیوں کہ خدا مدد نہیں کرے گا یہ طے ہے, اسی میں ڈوب جاؤ گے. کوئی وظیفہ کام نہیں کرے گا, ایک طرف حرام بھی کرے اور وظیفہ بھی ہو, یہ کوئی بات بھی ہے. یہ انہوں نے کہا کہ لون اٹھائی تھی اور کاروبار خوب چلا بھینسوں کا, اور اللہ یہ کرتے ہیں کہ پہلے سودی جتنے کاروبار ہیں چڑھاتے ہیں پھر ایک دم بٹھا دیتے ہیں. یہ سب کے ساتھ ہے یہ بات, شروع میں جب چلتا ہے تو وہ خوش اور پھر ایک دم اللہ اپنا فیصلہ کر دیتے ہیں. تو اس لیے وہ رو رہے ہیں کہ گرمی نہیں رہے گا, یہ دھا تو نہیں آئے گا, وہ دعا تو اب رونے سے کوئی فائدہ نہیں ہے. ایسا ہی جب اللہ تعالیٰ کی نافرمانی تھوڑا کر لے لیں گے پھر حالات بگڑتے ہیں, پھر کوئی علاج نہیں ہے. تو اس کا چہرہ ایک دم کالا ہو گیا اور وہ پریشان ہو گیا. تو یہ آدم علیہ السلام کے بیٹوں کو قصہ سنایا, یہ پہلی نافرمانی ہے زمین پر, اس کا یہ اثر ہوا جی ہاں, وہ کالا ہو گیا پریشان ہو گیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت تک جتنے ناحق خون ہوں گے انسانوں میں ان سب کا وبال کس پر پڑے گا. سوچو کتنے خون ہو رہے, کیوں کہ اس نے خون کے اندر کا راستہ کھولا ہے. دنیا کو یہ راستہ بتایا کہ آدمی کو آدمی مار سکتا ہے. کتابوں میں لکھا ہے کہ جب اس نے مارا اس کے بعد سے پہلے انسان اور پرندے اور سب ساتھ رہتے تھے, کوئی کسی سے ڈرتا نہیں تھا. اب تو جانور ڈرتے ہیں ان سے, پر پرندے اڑ جائیں گے جانور بھاگ جائے گا ہم سے, ہمارے ساتھ نہیں رہتا کوئی. یہ اس کے اس قصے کے بعد ہوا ہے, جب تک یہ قصہ نہیں ہوا تھا انسان پرندے جانور سب ساتھ رہتے تھے اللہ کی مخلوق بنی آدم کے ساتھ. جب بنی آدم نے یہ شرارت کی بس, کہ اب اس کا کوئی ساتھ نہیں گیا, کوئی پرندہ کوئی جانور ایک ساتھ نہیں جب تک یہ پالے نہیں, وہ بھی ہر جانور نہیں اور نسل ساتھ نہیں گیا. وہ امن تھا, جب نافرمانی ہوئی حالات بگڑ گئے. اب شیر پھاڑ کھائے گا, سانپ کاٹ لے گا, سب کچھ کرے گا. جی ہاں, نہیں تو ایسا نہیں ہوتا تھا کہ شیر کاٹ لے اور سانپ کاٹ لے سے سب ساتھ رہے. لیکن جب یہ گناہ ہوا تو یہ نہ ہو سکو گے.
تو یہ قاعدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی قدرت دو دھاری ہے. یہ جب تک زندگی حکم والی ہوگی اپنی قدرت سے نفع پہنچائیں گے, اور جب نافرمانی ہوگی اپنی قدرت سے دوسری بات دوسرے حالات پیدا کریں گے. اس لیے فرمایا کہ مجھ سے ڈرا کرو. یہ کہا کہ مجھ سے ڈرا کرو. ہاں وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسًا, اللہ تمہیں اپنی ذات سے ڈراتا ہے, چوکن رہا چوکن رہو میرے معاملے میں, سیدھے رہو. پھر رحمت ہی رحمت ہے, حالات بنتے چلے جائیں گے, برکتیں آتی چلی جائے گی, دعائیں قبول ہوں گی, سب کچھ ہوگا. کیونکہ راضی ہے اللہ, راضی ہے کہ برکتیں آئے گی, دعائیں قبول ہوگی, حالات بنیں گے. نہیں تو یہ نہیں تو کوئی حال نہیں بنے. اللہ ناراض ہے, ہر حال میں گاڑ کے رکھیں گے. دو دھاری قدر. اس لیے میرے دوستوں زندگی کا ایک ہی راستہ ہے, وہ ہے دین کا راستہ. کہ اللہ کا حکم دیکھو, نبی کا طریقہ دیکھو, اپنی ذمہ داری دیکھو. کوئی بھی ہو, غریب ہو, مالدار ہو, کارخانے دار ہو, عہدے دار ہو, وہ اپنی زندگی بنا رہے اللہ کے حکموں والی. نہیں تو پھر دوسری بات ہے, اللہ کی ناراضگی کے بعد کوئی آدمی کامیاب نہیں ہوا ہے, سارے حالات پلٹ جاتے ہیں. سارے حالات پلٹ جاتے ہیں ناکامی کی طرف. اس لیے ہم کو اللہ نے دعوت دی ہے اپنے کام کی, اس کی کہ ہمارا کام کرو. ہمارا کام کر کے کوئی نامراد نہیں ہوا ہے. ہاں ہمارے کام کرنے میں تھوڑی قربانی لگے گی, تھوڑی تکلیف ہوگی, تھوڑا جان مال کا نقصان ہوگا, لیکن اس کو نقصان نہیں کہتے. یہ نقصان تو ترقی پر لے جائے گا. جو نقصان ترقی پر لے جائے اس کو نقصان کہتے. جیسے آپ کوئی نئی چیز بناؤ تو پوری پرانی توڑو. لوگ پرانی عمارت توڑ دیتے ہیں, اس کو توڑنے کا خرچہ برداشت کرتے ہیں, ملبہ پھینکوانے کا خرچہ بھی برداشت کرتے ہیں. یہ ملبہ باہر کر دو اس کا بھی خرچہ ہوگا, لیکن اس کو وہ نقصان نہیں سمجھتا. کیوں کہ نئی بنے گی, نئی بنے گی تو اس کو کوئی نقصان کہ توڑنے میں اتنا خرچ ہوا کہ نہیں, تو بننے کا ہی خرچہ ہے. سب بننے کو ہے تو نقصان کچھ نہیں ہے, بنے گا. ایسے میرے دوستو دیندار بننے میں اگر نقصان بھی ہو گیا تو وہ نقصان نہیں ہے, وہ قربانی ہے. کہ اللہ نے کہ اللہ کی مدد سے محنت کر کے ایمان بنایا, اعمال بنائے, اخلاق بنائے, اخلاص بنایا, زندگیوں میں وہ صفات بنائی جو اللہ پسند کرتے, وہ صفات ختم ہوئی جو اللہ ناپسند کرتے. تو یہ تو بن گیا, اب اس کو تو اس کی تو ہر چیز اللہ سے انعام دلائے گی, ہر چیز انعام دلائے گی ایمان کی وجہ سے. جی ہاں, اس کی بیماری بھی انعام, اس کی تندرستی بھی انعام, ہر چیز. مگر اس کے لیے یقین پیدا کرنا پڑے گا. کیا پتا چلے گا؟ یقین کہ ہماری بیماری بھی رحمت ہے, ہماری تندرستی بھی نعمت ہے. جی ہاں, یہ یقین. جب یقین آئے تو پھر آدمی نہیں گھبراتا کہ بیماری ہے کہ رحمت ہے, ورنہ ماں کو جائیں گے بیماری سے. فرشتوں کی طرح دعا قبول ہوتی ہے, بیماروں کی دعا ایسے قبول ہوتی ہے جیسے فرشتوں کی قبول ہوتی ہے. حدیثوں میں کہ بیماروں کی دعا قبول ہوتی ہے, لیکن چونکہ ہمارے اندر یقین نہیں ہے اس لیے ایمان کی روشنی, ایمان تو ہے روشنی نہیں اندر, اس سے پریشان ہو جاتا ہے. نہیں تو کہ بیمار کی دعا قبول ہوتی ہے جیسے فرشتے کی قبول ہوتی ہے. ہاں کہ بیماری رحمت ہے مسلمان ہونے کی وجہ سے, کافر کے لیے نہیں. اس لیے میرے دوستو اپنے ایمان کے ساتھ یقین کی مایا بنانے کی ضرورت ہے, پھر کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. تندرستی بھی ٹھیک ہے, بیماری بھی ٹھیک ہے, غریبی بھی ٹھیک ہے, مالداری بھی ٹھیک ہے, سب ٹھیک ہے. کیوں کہ اس میں اللہ کے حکم پورے ہو رہے ہیں. جیسے صحابہ غریب بھی تھے, مالدار بھی تھے, بیمار بھی تھے, تندرست بھی تھے, سب تھے نا, تو ان میں کون نامراد ہوا؟ یہ کوئی بھی نامراد نہیں ہوا, کوئی بھی نامراد نہیں ہوا. جی ہاں, یہ بیماری کو نعمت سمجھتے تھے, تندرستی کو نعمت سمجھتے تھے, مالداری کو نعمت سمجھتے تھے, غریبی کو نعمت سمجھتے تھے. یہ ہر چیز کیوں کہ اللہ راضی ہے تو پھر کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے, اور اللہ ناراض ہے تو پھر کوئی فائدہ ہی نہیں ہے, اللہ ہی ناراض ہے. اس لیے ایک بات ہے کہ ایمان کی ایسی محنت ہو جائے جو ہمارے اندر کا یقین پیدا کرے, خدا کا خوف پیدا کرے, خدا کی محبت پیدا کرے, پھر دین آسان ہو جائے گا. اس لیے محنت کی دعوت دی ہے اللہ تعالیٰ نے کہ دین کی ایسی محنت کرو کہ اندر اس کو کچھ بنے. کیونکہ ہر مشین اندر کی طاقت سے چلتی ہے, باہر کی طاقت سے کوئی مشین نہیں چلا کرتی, چلتی ہے. کہ تک کر دو گاڑی ہو تو
تو تب تک جائیں گے. ہر مشین اندر کی طاقت سے, جب اندر کی طاقت فیل ہو گئی وہ ڈھیر ہو گیا. ایسے مسلمان اپنے اندر کی طاقت سے اپنے دین پر چلے گا, وہ اس کا یقین ہے, وہ خدا کا خوف ہے, خدا کی محبت ہے, پھر جو بھی حکم آئے گا وہ اپنی کامیابی سمجھ کر اس کو لے گا. تو یہ چیز محنت سے بنتی ہے, بغیر محنت کے بنتی نہیں ہے, کھانے پینے سے نہیں بنتی. کھانا پینے تو کھانے پینے والی بات ہوگی, پیٹا پکانے ہوں گے, بدن میں طاقت آئے گی, بدن موٹا ہو جائے گا, ایمان نہیں ترقی کرے گا کھانے پینے سے. ایمان تو ایمان کے راستے سے ترقی کرے گا, ایمان کی محنت سے ترقی کرے گا. اس نے ہم کو ایمان بھی دیا, ایمان کی محنت بھی دی. ایمان کی دعوت چلاؤ, عبادت کی دعوت چلاؤ, اخلاق کی دعوت چلاؤ, خود بھی عمل کرو, دوسروں کو سے بھی عمل کراؤ, خود بھی سیکھو, دوسروں کو بھی سکھاؤ. تھوڑی سی یہ محنت بطور بہانے کے ہے, اور باقی کام تو اللہ کر دے گا. جیسے دانے ڈال دیا نا کھیتوں میں, باقی کس نے کیا ہے؟ اللہ نے کیا. لوگ کہتے تھوڑی بارش ہے بہت ہو گیا, تو اللہ تو بارش کا بھی محتاج نہیں, وہ تو بغیر بارش کے کرے. ہاں بارش میں اللہ ہی پیدا کرتے ہیں, بارش کیا کرے گی؟ بارش تو مخلوق ہے. فصل پیدا کرنے والا وہ تو اللہ ہے, وہ نہیں ہے پابند اسباب کا. جب راضی ہوں گے تو بغیر اسباب کے کریں گے, اور ناراض ہوں گے تو اسباب کے ساتھ خیال کریں گے. حاکم کو حکومت کے ساتھ, مالدار کو مالداری کے ساتھ خیال کریں گے, اس سے مالداری چلے گی. تو اللہ راضی ہے تو کہ اپنے قدرت سے کامیاب کریں گے. اس لیے مثالیں دی کہ قدرت سے بڑے بڑے کام کیے, ہاتھیوں کو پرندوں سے ہلاک کیا, ہاتھی کو پرندے سے ہلاک کیا, اپنے گھر کی حفاظت کی. بڑے بھی کیسے, جی ہاں مشہور ہاتھی ہلاک ہوئے ہیں پرندے سے, تو پرندوں نے تھوڑے ہلاک کیے, تو اللہ نے ہلاک کیے. ہاتھی کیا ہوتا ہے؟ اللہ کے سامنے کچھ نہیں ہے. جی ہاں ہاتھی اللہ کے حکم کا پابند ہے, اس کی موت آئے گی تو مرنا بھی آئے گا. بلکہ روایتوں میں ہے کہ بعض ہاتھی جب وہ بیت اللہ کی طرف بڑھا رہا تھا, بڑا ہاتھی جو سب کا سردار تھا, اس کو ایک عربی نے آنچلیوں کا ہاں کہ محمود کہاں جا رہا ہے بیت اللہ پر توڑنے کے لیے, یہ تو اللہ کا گھر ہے. تو وہ ہاتھی بیٹھ گیا, گیا ہی نہیں بعد میں. کیوں؟ سب چیز اللہ کے امر کے تانے ہیں. جب اس کو اس سے کہا کہ کہاں جا رہا ہے, اللہ کا گھر ہے, دیکھتا نہیں ہے, تو نہیں بتا گئے. سب چیز حکم کے تابع ہے. اس لیے ہم حکموں سے فائدہ اٹھانے والے ہیں, اللہ کے حکم سے فائدہ اٹھائیں گے. کافر چیزوں سے فائدہ اٹھاتا ہے, ہم حکم سے فائدہ اٹھائیں گے. ہم نمازوں سے فائدہ اٹھائیں گے, ہم ذکر سے فائدہ اٹھائیں گے, ہم دعاؤں سے فائدہ اٹھائیں گے. یہ ہماری لائن ہے, مگر اس کو محنت کر کے صحیح کرنے پڑے گی. یقین والی, اخلاص والی. اس نے محنت کی دعوت دی ہے کہ پہلے محنت کراؤ, پھر لیتے رہو اللہ تعالیٰ سے, کمی نہیں ہے. اس لیے میرے بھائیوں اس کی نیت کرو کہ دین کے لیے محنت کرنی ہے, تاکہ دین سے محبت ہو جائے. آدمی جس چیز پر محنت کرے گا وہ چیز اس کو محبوب ہو جائے گی. ہاں تاجر کو تجارت محبوب ہوتی ہے, زمیندار کو زمینداری محبوب ہوتی ہے, اسی محنت کی وجہ سے. دین پر محنت کریں گے تو دین سے محبت ہو جائے گی کہ میرا دین, میرا دین. ہاں پھر دین نہیں چھوٹے گا. اس کے لیے دعوت ہے, ہمت کر کے اپنے آپ کو اس محنت کے لیے تیار کریں. رمضان جی کا سواد قدر کرے, رمضان کو مطلب سے بن جائے, یہ ہمارا مہمان ہے. رمضان جی کا بہت تعریف کی رمضان نے محمد کی رمضان کریں گے. انسان چھٹی دن ہو رمضان میں بڑھ کے محنت ہو, عبادت کی, ذکر کی, دعوت کی, سب چیزوں اللہ مسلم زندگی کی فکر نصیب کرنا, اس کے بنانے کی توفیق کرنا, اللہ
ثابت کرنا، اللہ تعالیٰ دنیا میں سنا اور بھی آخرت میں سنا ہو.